पेंतिकॉस्ट क्या है? वो आग जिसने दुनिया को बदल दिया। कौन सी? जिसने दुनिया को बदल दिया, वो आग पेंतिकॉस्ट। पेंतिकॉस्ट क्या है? आज हम सीखेंगे पेंतिकॉस्ट के मुताल्लिक से। जल्दी से बाइबल मुकद्दस, पेंतिकॉस्ट क्या है? जिनके पास खुदा का कलाम है, एक हवाला देख लीजिए। हवाला हमारे पास है रसूलों का ईमाल, उसका दूसरा बाब है। कौन सा? रसूलों का ईमाल, उसका दूसरा बाब। और पहली आयत में यूं लिखा है कि जब ईद पेंतिकॉस्ट का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे। आज मैं आपको बताना चाहता हूं पेंतिकॉस्ट क्या है। पेंतिकॉस्ट क्या है? मैं और आप बचपन से ये सुनते आए हैं, ईद पेंतिकॉस्ट। बाइबल मुकद्दस में जितने भी ताकतवर वाकयात हैं, उनमें से एक ताकतवर वाकया पेंतिकॉस्ट का है। ये वो दिन है जब यीशु मसीह के जी उठने और आसमान पर उठाए जाने के बाद शागिर्दों पर पाक रूह नाजिल हुआ था। कितने लोगों? शागिर्दों को पर पाक रूह नाजिल हुआ था। और पेंतिकॉस्ट का मतलब है 50वां दिन। कौन सा दिन? 50वां दिन। पेंतिकॉस्ट का मतलब है 50वां दिन। 50वां दिन। और ये ईद फसह के 50 दिनों के बाद ये दिन आता था। और ये आज यीशु मसीह को जी उठे पूरे 50 दिन हो गए हैं। और ईद पेंतिकॉस्ट का मतलब है 50वां दिन। और यहूदी क्या करते थे? ईद फसह के बाद, सुनिएगा, इधर देखे मैं आपको पेंतिकॉस्ट है क्या। आप में से शायद बहुत से लोगों को ना पता हो पेंतिकॉस्ट किसे कहते हैं। इसे पहले फलों की ईद भी कहा जाता था। ये पहले फलों की ईद थी। और यहूदी क्या करते थे? ये फसल की कटाई का वक्त था। और यहूदी क्या करते थे कि ईद पेंतिकॉस्ट पर शुक्रगुजारी करते, फसल की ईद की तैयारी करते थे। और क्या करते कि पहले फल खुदा को लाकर पेश करते थे। ये यहूदियों की ईद थी। और इसको हफ्तों की ईद भी कहा जाता है। और गौर से सुनिएगा, फसल की ईद, शुक्रगुजारी का वो हदिया लाते थे और पहले फल खुदा को क्या करते थे? पेश करते थे। 3 बातें मैं बताना चाहता हूं यहूदी पेंतिकॉस्ट पर क्या करते थे। फसल की ईद थी, फसल की कटाई की ईद थी, शुक्रगुजारी की थी, शुक्र करते थे वो खुदा का। और तीसरा, वो पहले फल खुदा को लाकर पेश करते थे। और जब वो पेश करते थे तो खुश होते थे। ये 3 वाकयात होते थे, फसल की कटाई, पहले फल पेश करना और शुक्रगुजारी करना। और ये ईद पेंतिकॉस्ट पर क्या हुआ था मैं आपको बताऊं कि यहूदियों के लिए खुदा ने शरीयत दी थी। यहूदियों को शरीयत मिली थी और मूसा पहाड़ पर गया था। ये पेंतिकॉस्ट है। लेकिन नए अहदनामा के अंदर इसका क्या इतलाक होता है? पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, नए अहदनामा में इसका मतलब यह है कि कलीसिया पर रूहुल कुद्दस नाज़िल होगा।
बनी इसराइल पर शरीयत नाज़िल हुई थी। बनी इसराइल को 10 हुक्म दिए गए थे। ईद पेंतिकोस्त पर कलीसिया पर रूहुल कुद्दस नाज़िल होगा, कलीसिया पर पाक रूह उस दिन नाज़िल होगा। ईद पेंतिकोस्त पर यहूदियों के 3000 आदमी मर गए थे, लेकिन जब नए ऐदनामे पर कलीसिया पर पाक रूह नाजिल हुआ तो 3000 लोगों ने तौबा की। पुराने अहद जो है वो मौत लेके आता है, शरीयत हमेशा मौत को बर्पा करता है, क्योंकि शरीयत की कोई भी ताबेदारी पूरे तौर पर नहीं कर सकता। लेकिन मैं खुदा का शुक्रिया अदा करता हूं कि मैं नए ऐदनामा के पेंतिकोस्त को मानने वाला हूं। उसमें जब पाक रूह नाजिल हुआ था तो 3000 लोगों ने तौबा की थी। हालेलुया, आमीन। पेंतिकोस्त पर ये वाकयात हुए थे। पेंतिकोस्त की बाइबल में अहमियत क्या है? भाई पेंतिकोस्त किसे कहते हैं? पता चला कि नहीं पता चला? नहीं पता चला। यहूदियों के मुताबिक फसल काटने की क्या थी? ये बोलिए क्या थी? मैं दोबारा बोलूंगा, क्या की थी? और वो पहले फल क्या करते थे इस ईद को? और ये हफ्तों की ईद थी। पहले फलों की ईद थी, हफ्तों की ईद थी, शुक्रगुजारी की ईद थी, फसल काटने की ईद थी, और शरीयत उनको इसी दिन दी गई थी। कितने वाकयात हुए पेंतिकोस्त वाले दिन, समझ लगी? पेंतिकोस्त का मतलब क्या है? 50वां दिन। मिलके बोलिए क्या मतलब है? अगर आपको कोई पेंतिकोस्त के बारे में पूछे पेंतिकोस्त क्या है, तो उसको बोलिए पेंतिकोस्त यूनानी जुबान से निकला है, इसका मतलब 50वां दिन, 7वां हफ्ता। अभी 7 हफ्ते हो गए हैं यीशु को जिंदा हुए, और इसको पेंतिकोस्त कहते थे। अब हुआ क्या? इधर देखिए, जो बाइबल को समझने वाले हैं उनको पता है कि खुदा ने पुराने अहदनामा में जो जो किया, खुदा नए अहदनामा के अंदर वो दोबारा कर रहा था। बनी इसराइल को मिस्र से निकाल रहा, उसको ईद फसह बोलते थे। उसके बाद जब 50वें दिन शरीयत देता है, उसको पेंतिकोस्त बोलते हैं। कलीसिया को यीशु मसीह ने, गौर से सुनिए, गुनाह से निकाला, उसको हम ईस्टर बोलते हैं। ईद, सुनिएगा, ईद क़यामतुल मसीह। यहूदी इसको ईद फसह बोलते थे। यहूदी मिस्र से निकलने की ईद मनाते थे, लेकिन कलीसिया गुनाह से निकलने की ईद मनाते थे। यहूदियों को बर्रा दिया गया, हमें यीशु मसीह दिया गया। गौर से सुनिए, और यहूदियों को ईद पेंतिकोस्त पर जो कलाम दिया गया वो पत्थरों पर लिख कर दिया गया। मूसा को कौन सी पत्थरों की 2 क्या थी? हाँ, पत्थरों की 2 क्या थी? तख्तियां थी। लेकिन नए अहदनामा में जब पेंतिकोस्त वाले दिन कलीसिया को पत्थरों पर लिखकर आयन नहीं दिए गए, बल्कि कलीसिया के दिल पर आयन लिखे गए। रूहुल कुद्दस ने कलीसिया का दिल ही बदल दिया। आपको पता चल रहा है पेंतिकोस्त क्या है? क्या है भला? बोलिए ना, ऊंची बोलिए, कौन सा दिन? कौन सा दिन? पेंतिकोस्त का मतलब है 50वां दिन, 7वां हफ्ता, हफ्तों की ईद, पहले फलों की ईद। और सुनिएगा, इसकी बाइबल में अहमियत क्या है? यीशु मसीह ने आसमान से जाने से पहले अपने शागिर्दों से यह वादा किया
وعدہ کیا کیا؟ اس نے کہا تم نے خدمت جلدی سے شروع نہیں کر دینی، تم نے کیا کرنا ہے؟ خدمت کے لیے ویٹ کرنا ہے۔ پہلے تم نے قدرت پانی ہے، پہلے تم نے قوت پانی ہے، پہلے تم نے پاک روح پانا ہے۔ ہمیں پینتی کوسٹ کی اہمیت ہمیں یوں سکھاتی ہے کہ روح القدس کے بغیر خدمت کمزور ہوگی اور خدمت مذہب بن جائے گا۔ اور سنیے گا، کلیسیا انسانی طاقت سے نہیں بلکہ خدا کے روح سے قائم رہ سکے گی۔ پینتی کوسٹ والے دن کیا ہوا بھلا؟ کرسمس والے دن کیا ہوا تھا بھلا؟ ہاں بولیے، اونچی بولو، کرسمس والے دن کیا ہوا تھا؟ ہاں ایسٹر والے دن کیا ہوا تھا؟ یسوع مسیح عید پینتی کوسٹ والے دن پتہ کیا ہوا تھا؟ کلیسیا پیدا ہوئی تھی۔ یہ کلیسیا کی پیدائش کا دن ہے۔ کلیسیا اس سے پہلے موجود نہیں تھی، کلیسیا کا وجود ہی نہیں تھا۔ پہلے اس طرح لوگ عبادت اکٹھی نہیں کرتے تھے، لیکن جب روح القدس نازل ہوا تو کلیسیا پیدا ہوئی۔ کلیسیا سے پہلے شاگرد ڈرے ہوئے تھے، شاگرد بند کمروں میں چھپے ہوئے تھے، شاگرد کمزور تھے، شاگرد پریشان تھے، شاگرد مایوس تھے، شاگرد ڈرے ہوئے تھے۔ اور یاد رکھیے، ان سے وعدہ تو کیا گیا تھا کہ روح القدس میں بھیجوں گا، لیکن خدا پورا ویٹ کر رہا تھا کہ کب 50واں دن آئے، کب وہ دن آئے، کیونکہ خدا نئے عہد نامے کو اور پرانے عہد نامے کو مکس کرنا چاہتا تھا۔ اور پرانا عہد نامہ، سنیے گا، پرانا عہد نامہ سایہ ہے، سائے کی حقیقت نہیں ہوتی۔ نیا عہد نامہ حقیقت ہے۔ آپ کے سایہ کی اتنی ویلیو نہیں ہے جتنی آپ کی ویلیو ہے۔ آپ کا سایہ ختم ہو سکتا ہے، آپ ختم نہیں ہو سکتے۔ خدا نے یہودیوں کو سایہ دیا، لیکن نئے عہد نامے کو اس نے حقیقت سے انٹروڈیوس کروایا۔ آمین۔ اور سنیے گا، پینتی کوسٹ سے پہلے شاگرد کیا ہوئے تھے؟ بولیے کیا ہوئے تھے؟ ڈرے ہوئے تھے، بند قبروں میں چھپے ہوئے تھے، کمزور تھے۔ لیکن پینتی کوسٹ کے بعد کیا ہوا؟ پترس نے دلیری سے منادی کی۔ پترس نے کہا یسوع ہی وہ ہستی ہے جو سب کچھ کر سکتا ہے۔ پترس نے منادی کی، پترس کھڑا ہو گیا۔ وہی پترس جو پہلے چھپا ہوا ہے، وہی پترس جو پینتی کوسٹ سے پہلے بچی سے ڈر رہا ہے، وہی پترس جو یسوع کا انکار کر رہا ہے، وہی پترس جو کہتا میں یسوع کو نہیں جانتا، وہی پترس جو کہتا ہے کہ یسوع مسیح سا میرے ساتھ کوئی رشتہ نہیں ہے۔ پینتی کوسٹ سے پہلے وہ پترس ڈرا ہوا تھا، لیکن جیسے ہی عید پینتی کوسٹ کے بعد جب اس پر پاک روح نازل ہوا، اس کو دلیری مل گئی اور وہ اب ڈرا ہوا نہ رہا، بلکہ وہ لوگوں کے سامنے کھڑا ہو گیا، منادی کرنا شروع کر دی۔ اپنی اس کے اوپر سے موت کا ڈر ختم ہو گیا، اس کے اوپر سے جہنم کا ڈر ختم ہو گیا، اس کے اوپر سے لوگوں کا ڈر ختم ہو گیا، اس کے اوپر سے جیل کا ڈر ختم ہو گیا، اس کے اوپر سے سارے ڈر ختم ہو گئے۔ اور وہ پترس جو پہلے بند کمرے میں چھپا ہوا ہے، وہ پترس جو پہلے چھپا ہوا ہے، نہ کہ صرف منادی کرنے لگا بلکہ وہ دعا کرتا ہے تو لنگڑے چلتے ہیں، وہ دعا کرتا ہے معجزے ہوتے ہیں، وہ دعا کرتا ہے بدروحیں نکلتی ہیں، وہ دعا کرتا ہے، نہ کہ صرف دعا کرتا ہے پترس کے سایہ کی۔ ادھر دیکھیے، پترس کا سایہ جب پڑتا ہے پینتی کوسٹ کے بعد،
ادھر دیکھو، میری طرف دیکھو. جب اس کا سایہ پڑتا ہے تو لوگ بیماریوں سے شفا پاتے ہیں. اس کا سایہ پڑتا ہے تو لوگ بیماروں سے شفا پاتے ہیں. منادی دلیری سے کرتا ہے. معجزے ہوتے ہیں، اور خالی معجزے نہیں ہوتے بلکہ 3000 لوگ مل کے بولیے کتنے؟ 3000 لوگ مل کے بولیے 3000 لوگ. 3000 لوگوں نے توبہ کر لی. 3000 لوگوں نے یسوع کو قبول کر لیا. آج نشاد کا چرچ میں آپ کو بتانے آیا ہوں، اگر آپ پاک روح سے بھر جائیں گے آپ دلیر ہو جائیں گے. آپ بدروہوں سے لڑنے، آپ بدروہوں سے کبھی نہیں ڈریں گے. آپ جادوگروں سے نہیں ڈریں گے. آپ بیماریوں سے نہیں ڈریں گے. آپ غربت سے نہیں ڈریں گے. آپ غیر قوموں سے نہیں ڈریں گے. آپ طوفانوں سے نہیں ڈریں گے. آپ جاتی جولیت سے نہیں ڈریں گے. آپ یہ جان چکے ہوں گے کہ جو مجھ میں ہے وہ اس سے بڑا ہے جو دنیا کے اندر ہے. آپ یہ جان چکے ہوں گے. آج صبح شاید آپ چھپے ہوئے ہیں، شاید آپ سب چھپے ہوئے ہیں، آپ سب صرف چھپے ہوئے ہیں. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہاں پر کبوتر کی تصویر بنانے سے آپ کو دلیری نہیں ملے گی، اور وائٹ کپڑے پہننے سے دلیری نہیں ملے گی. جب آپ پر روح القدس اندر سے آپ کے اوپر نازل ہوگا آپ دلیر ہو جائیں گے. آپ بادشاہ کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے. پینتی کوسٹ کی کیا ویلیو ہے، اہمیت؟ مل کے بولیے پینتی کوسٹ ہمیں دلیر کرتا ہے. کیا کرتا ہے؟ دلیر کرتا ہے. کتنے لوگ ہیں جو ڈرے ہوئے ہیں آج صبح کسی نہ کسی چیز سے؟ شاید غربت سے آپ ڈرے ہوئے ہیں، شاید آپ پٹرول سے ڈرے ہوئے ہیں، پٹرول مہنگا ہو رہا ہے، بجلی مہنگی ہو رہی ہے. شاید آپ ڈرے ہوئے ہیں میرے پاس میں کس طرح روٹی کھاؤں گا. آپ شاید ڈرے ہوئے ہیں میں کس طرح زندہ رہوں گا. آپ شاید ڈرے ہوئے ہیں میرا کیا بنے گا. آج صبح میں آپ کو بتانے آیا ہوں اگر خدا جنگلی سوسن کو اتنی اچھی پوشاک پہنا سکتا ہے، اگر خدا ہوا کے پرندوں کو کھلا سکتا ہے، نہ وہ بوتے ہیں نہ وہ کاٹتے ہیں نہ وہ کچھ بھی نہیں کرتے، اگر خدا سلیمان کو غور سے سنیے گا، اگر خدا سلیمان کی ساری شان و شوکت کے باوجود اگر وہ پرندے جو محنت نہیں کرتے اگر وہ ان کو کھلا سکتا ہے، خدا میرا فیوچر جانتا ہے، خدا میرا مستقبل جانتا ہے، خدا میرا ہر چیز میری خدا کے کنٹرول میں ہے. مجھے پٹرول سے ڈر نہیں آتا، مجھے بجلی سے ڈر نہیں آتا، حالات کیسے بھی کیوں نہ ہو میرا خدا مجھے کھلانے کی قدرت رکھتا ہے. جو پاک روح سے بھر جاتے ہیں وہ دلیر ہو جاتے ہیں، وہ خدا کے لیے دلیر ہو جاتے ہیں. پترس ڈرا ہوا تھا، بچوں سے ڈر رہا تھا. کتنے لوگ ہیں جو ڈرے ہوئے ہیں، خدا کے گھر میں بھی آتے ہیں ڈرے ہوئے ہیں، حالاتوں سے ڈرے ہوئے ہیں، بدروہوں سے ڈر رہے ہیں، مشکلاتوں سے ڈر رہے ہیں. میں آج صبح آپ کو بتانے آیا ہوں اگر آپ خدا کے سچے لور ہیں، اگر آپ خدا کے سچے ماننے والے ہیں، اگر آپ خدا سے پیار کرنے والے ہیں، حالات کیسے بھی کیوں نہ ہو خدا آپ کی ٹیک کیئر کرے گا، خدا آپ کو زور دے گا، خدا آپ کے لیے سب کچھ کرے گا. پاویں جے کر ہڑوی آوے نالے پانی کر نشو. آمین. پینتی کوسٹ کی ویلیو کیا ہے؟ پینتی کوسٹ نے دلیری دے دی. ادھر دیکھو، ادھر دیکھو، میری طرف دیکھو. پیسہ ہو، بلڈنگ ہو، سب کچھ ہو لیکن دلیری نہ ہو وہ بھی بیکار ہے. کلیسیا بلڈنگ کا نام نہیں ہے، یہ اینٹیں چرچ نہیں ہے، یہ اینٹیں
चर्च नहीं है। चर्च कौन है? चर्च मैं हूं। ये बिल्डिंग है, पाखरू बिल्डिंग, पाखरू मुझ पर आएगा, गवाह मैं बनूंगा, चर्च यहां रहेगा। ये बिल्डिंग है, चर्च मैं हूं, दलेरी मेरे अंदर आएगी। खुदा आज ईंटों को नहीं, खुदा आपको रूह से भरना चाहता है। खुदा आपको पाक रूह से भरना, खुदा आपको गवाह बनाना चाहता है। आपको खुदा इंजील के लिए इस्तेमाल करना चाहता है। आप पतरस की तरह दलेर हो जाएंगे। और सुनिएगा, इधर देखिए, जो लोग बाइबल पढ़ते हैं मेरी तरफ देखिए जल्दी से। जब कलीसिया पैदा हुई तो क्या उनको मिला? कलीसिया जब पैदा हुई तो उनको क्या मिला भला? हाँ, आए पढ़ते हैं दूसरी आयत। यकायक आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे जोर की आंधी का सुनाटा होता है, और उससे सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया। क्या हो गया? और बोलो, क्या हो गया? क्या हो गया? खुदा का रूह जब भी आता है चीजें हिलाता है। खुदावंद मुर्दा नहीं है, ना उसको मुर्दा चर्च पसंद है, ना उसको मुर्दा इबादत पसंद है। कई बंदे एवं ना दे इबादत ही आए हैं, ताली नहीं बजानी, बैठे रहना। पादी साहब ने कहा 9:30 चल 10 चल चलने। मजबूरी दे नाल इबादत, मजबूरी दे नाल ले ते बरकत भी फिर तुहानू कख भी नहीं मिलनी। जो मजबूर, अच्छा 9:30, अच्छा थोड़े गीत नांगी लैन दी ना, नहीं, शौक से, खुशी से, दलेरी के साथ गूंज उठा। मिलके बोलिए, क्या हुआ? गूंज उठा। सुनिए, सुने सुने सुने, हमारे पास जल्दी से जल्दी मैं ज्यादा कवर करूंगा। लिखा है बाइबल में, गूंज उठा और उन्हें आग के शोला की सी। अभी देखो, इधर देखो, आग की करेगी। इधर देखो, मेरी तरफ देखो, आग की, आग दोस्त हुंदी है। आग दोस्ती नहीं करती, जो जेड़ा ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਸਾੜੀ ਜਾਂਦੀ, जो ਉਹਨੂੰ ਰਾਖ करी ਜਾਂਦੀ है। उन्हें आग के शोला की सी। पतरस को जो आग मिली है, अब उसने आग ने आगे वाले सारे भस्म कर देने हैं। मैं आपको बताने आया हूं, जब आपको आग की जबान मिल जाएगी तो आपके सामने कोई बंदा नहीं ठहर सकेगा। मैं आपको बताने आया हूं, एक अमेरिका में खादमा हुई है, उसका नाम था कैथरीन कूमर, और वो बेनी हिन की क्या थी बड़ा, बेनी हिन ने उसी से तालीम पाई, कैथरीन कूमर से। बेनी हिन ने जो तालीम पाई है वो कैथरीन कूमर से थी। और कैथरीन कूमर कौन थी? उस औरत को एक मर्द ने छोड़ दिया था और वो अकेली थी, उसको डिवोर्स हो चुकी थी। अब आप अंदाजा करेंगे, इधर देखिए मेरी बात, कैथरीन कूमर, आप अंदाजा करेंगे, कैथरीन कूमर इतनी दुआ किया करती थी कि जब वो स्टेज पर खड़ी होती थी तो होता क्या था? लंगड़े चलते थे, अंधे देखते थे, मुर्दे जिंदा होते थे। आपने नेट पे जाकर सर्च करनी है कैथरीन कूमर। और हुआ क्या, जब वो एयरपोर्ट पर जाती थी, अमेरिका के एयरपोर्ट पर वो जाती थी, तो क्या होता था कि जिस जगह पर वो जा रही होती थी लोग शिफा पाना शुरू हो जाते थे, लोग गिरना शुरू हो जाते थे। लोग, कैथरीन कूमर जिस रो में खड़ी होती थी, बदरूहें निकलना शुरू हो जाती थी, बीमार ठीक होना शुरू हो जाए, और एयरपोर्ट पर हलचल मच जाती थी। वो दुआ नहीं करती थी, उसको आग की ज़बान दे दी थी। अब अमेरिका के सदर ने ऐलान किया कि कैथरीन कूमर जब भी एयरपोर्ट पर आएगी, इसको पब्लिक के अंदर नहीं आने देना, इसके ऊपर खुदा का रूह है, इसको जहां से सदर गुजरता है इसको वो रोड अलहदा से दिया जाए
میں آپ کو بتانے آیا ہوں خدا کا روح آپ کو عام سے خاص کر دے گا. خدا کا روح آپ کو عام سے ویلیوبل بنا دے گا. خدا کا روح آپ کو غریبی سے امیری میں لے جائے گا. خدا کا روح آپ کے لیے بڑے بڑے کام کرے گا. انہوں نے کہا یہ عورت یہاں سے نہیں گزرے گی کیونکہ جب یہ آتی ہے سارا ایئرپورٹ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. آپ جا کر نیٹ پہ دیکھنا, کیتھرن کومر اس کا نام تھا اس عورت کا. بینی ہن نے اسی سے تعلیم پائی, اور جب وہ کھڑی ہوتی تھی خدا کا جلال آتا تھا. لکھا انہیں آ کے شعلہ کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دیں, اور ان میں سے ہر ایک پر, کن پر, ہاں, اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے. کیا جس طرح روح نے انہیں بولنے کی. ادھر دیکھو, ادھر دیکھو, میری طرف دیکھو, میری طرف دیکھو, میری طرف دیکھو. میں اینڈ کرنے والا ہوں. جب پہلے ایک زبان بولی اور وہ اوپر برج بنا کر اوپر پہنچنے والے تھے. خدا نے کہا یہ تو ایک دوسرے کی بات سمجھتے ہیں. خدا نے کیا کیا؟ خدا نے ان کی زبانوں میں کیا ڈال دیا؟ ہاں, تناؤ ڈال دیا, مختلف کر دی. کوئی انگلش بولنا شروع ہو گیا, کوئی پرشین بولنا شروع ہو گیا, کوئی رشین بولنا شروع ہو گیا, کوئی عربک بولنا شروع ہو گیا. جب بابل کا وہ برج بنا رہے تھے, اور جب وہ بابل کا برج بنا رہے تھے اس وقت جب زبانیں بدلی, سنیے گا, اس وقت جب زبانیں بدلی تو لوگوں نے اچھا فیل نہیں کیا. اس وقت جب زبانیں بدلی, میری طرف دیکھیے ذرا, میں جلدی سے, اس وقت جب زبانیں بدلی اس نے لوگوں کو تقسیم کر دیا. اس نے لوگوں کو کیا کر دیا؟ گروپوں میں تقسیم کر دیا, ملکوں میں تقسیم کر لیا. لیکن جب پاک روح نے زبانیں دی اس نے لوگوں کو اکٹھا کر دیا, اس نے لوگوں کو چھوڑ دیا, اس نے لوگوں کے درمیان دوبارہ سے اکٹھا کر دیا. روح القدس یونٹی لاتا ہے. بابل کے برج نے لوگوں کو علیحدہ کر دیا, لیکن روح القدس والے دن لوگوں کو پھر اکٹھا کر دیا گیا. آمین, آمین, ہیلیلویا. سنیے, پینتیکوسٹ کیا ہے؟ خدا رسمی نہیں, خدا رشتہ چاہتا ہے. خدا, مل کے بولیے, خدا رسم نہیں, خدا رشتہ. کیا؟ ادھر دیکھیے, ادھر دیکھیں, دوسری ہے, پڑھیے ذرا دوبارہ سے. لکھا جب عید پینتیکوسٹ کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے. کیا تھے جمع؟ کیوں تھے؟ دعا کے لیے. اور یک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے. دعا کر رہے تھے, انتظار کر رہے تھے, خدا کے بھوکے تھے, خدا سے وہ چاہتے تھے جو خدا نے وعدہ کیا ہے وہ کرے. یاد رکھیے, جب آپ بھوکے اور پیاسے ہو جائیں گے آپ خدا کے گھر کو نہیں چھوڑیں گے. وہ سب جمع تھے. پینتیکوسٹ کیا ہے؟ بولیے. 50واں دن ہے. پینتیکوسٹ کو یہودی کیا کرتے تھے؟ نئے نامے میں پینتیکوسٹ روح القدس کی عید ہے. آج کتنے لوگ ہیں جو پطرس کی طرح دلیر ہونا چاہتے ہیں کہ خوشخبری سنائیں, انجیل سنائیں گے, ہاں سنائیں گے. کوئی پتہ نہیں کہ سویلے اس تو پہلو کے ساتھ نکل جائے. یسو دی منادی کر لو. سمان تے تہاڈی بلڈنگ نہیں جانی, سمان تے تہاڈیاں بچائیاں ہوئیاں روحاں جانیاں. تو آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو روحیں بچاتے ہیں, جو لوگوں کو کلام سناتے ہیں, جو لوگوں کو چرچ لے کے آتے ہیں؟ اپنا ہاتھ کھڑا کریں. جڑے نہیں کرتے, کتنے افسوس کی بات ہے. آپ لوگوں کو گائیڈ نہیں کرتے.
آپ لوگوں کو کلام نہیں سناتے، پترس کی طرح خدا آپ کو دلیر کر دے گا۔ آمین، آمین، آمین۔